अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम लोगों ने लास्ट टाइम पढ़ा था ड्रग एब्जॉर्प्शन, तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन। अब एब्जॉर्प्शन में क्या था कि जो हमारी ड्रग थी वो क्या हो रही थी, हमारी ब्लड स्ट्रीम के अंदर एंटर हो रही थी। तो जब हमारी जो ड्रग है, मतलब जब हमने ड्रग को एडमिनिस्टर किया, एडमिनिस्टर करने से लेके उसके सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंचने तक के जो प्रोसेस है उसको हम लोग बोलते हैं ड्रग एब्जॉर्प्शन। लेकिन अगर हम लोग ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं तो इसमें क्या होता है, द मूवमेंट ऑफ ड्रग फ्रॉम सिस्टमिक सर्कुलेशन टू इंटरस्टिशियल फ्लूइड एंड वेरियस पार्ट्स ऑफ बॉडी। मतलब ये है कि अब हम लोगों ने क्या किया, ड्रग को इनटेक किया है, उसको एडमिनिस्टर की अपनी बॉडी में। जब ये हमारी बॉडी में एडमिनिस्टर हो गई है, यहाँ पे इसकी क्या होगी, डिसोल्यूशन होगी, डिसइंटीग्रेशन होगी। जब डिसोल्यूशन और डिसइंटीग्रेशन हो जाएगी तो ये आपकी क्या होगी, आपकी ब्लड स्ट्रीम में एंटर होगी। तो जब ब्लड स्ट्रीम में एंटर होगी तो ये क्या होता है, आपका एब्जॉर्प्शन होता है कि आपकी जो ड्रग है उसका आपकी ब्लड स्ट्रीम में पहुंचना इज़ कॉल्ड एब्जॉर्प्शन। अब एब्जॉर्प्शन के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो होता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन। अब डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होती है, अब जो आपकी एब्जॉर्ब हुई हुई जो ड्रग है उसने एंटर होना है आपके इंटरस्टिशियम के अंदर। इंटरस्टिशियम में क्या होता है, आपका दो चीज़ें होती हैं, एक होता है आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और एक होता है आपका इंट्रासेलुलर फ्लूइड। अब हम लोग डिस्कस करेंगे आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और इंट्रासेलुलर फ्लूइड क्या होता है। अब आप लोगों के पास यहाँ पर एक सेल है, अब ये है आपकी इंटरस्टिशियम, ठीक है, इस पूरे को हम लोग बोलेंगे इंटरस्टिशियम। अब ये जो आपकी इंटरस्टिशियम है ये दो चीज़ों से मिलके बनी है, एक है आपके एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और दूसरा है इंट्रासेलुलर फ्लूइड। अब जो इसके बाहर वाली जो जगह है, ये जो बाहर वाला जो फ्लूइड है इसको आप लोग बोलते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, और जो सेल के अंदर वाला फ्लूइड है उसको आप लोग बोलते हैं इंट्रासेलुलर फ्लूइड। तो इसको आप लोग ECF भी बोलते हैं, इसको आप लोग ICF भी बोलते हैं। तो ये आपका हो गया एक्स्ट्रा सेलुलर एंड इंट्रासेलुलर फ्लूइड। अब हम लोगों ने क्या करना है कि अब यहाँ पे क्या होता है, अब जब ये आपके इंटरस्टिशियम में एंटर होती है, बेसिकली इंटरस्टिशियम आपका होता है सेल में होता है, आपके टिश्यू में होता है। तो अब जब आपके टिश्यू से जो आपकी ड्रग है उसने आपके ऑर्गन्स में एंटर होना है, तो ये सारा प्रोसेस होता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन का, कि आपके ऑर्गन से ऊपर तो आपके सेल्स होते हैं, सेल्स प्लस टिश्यूज़ होते हैं। अब जो आपके सेल्स प्लस टिश्यूज़ हैं, जब आपकी ड्रग यहाँ पे पहुँचेगी तो ये आगे फर्दर आपकी ड्रग को भेजेंगे कहाँ पे, आपकी बॉडी के ऑर्गन्स में, जैसे ब्रेन हो गया, किडनी हो गई, लंग्स हो गए, हार्ट हो गए। तो ये सारे आपके ऑर्गन्स हैं जहाँ पे क्या होता है, आपकी ड्रग जाती है, क्योंकि आपकी ड्रग ने तो मेनली आपके ऑर्गन्स पे ही इफ़ेक्ट करना होता है। तो जब आपकी ड्रग आपके ऑर्गन्स में पहुँच जाती है तो फिर क्या होता है, वो अपना इफ़ेक्ट शो करती है। अब हम लोगों ने देखना है कि हमारी जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन है वो किन फैक्टर्स की वजह से हमारी ड्रग जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है, और कौन से फैक्टर जो है हमारी ड्रग की डिस्ट्रीब्यूशन को रोकते हैं। अब अगर हम फैक्टर्स की बात करें तो हमारे पास आ जाते हैं, सबसे पहले ये हमारे पास कुछ फैक्टर्स हैं जो हमारी ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन को इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं। जैसे हमारे पास ब्लड फ्लो हो गया, लिपोफिलिसिटी हो गया। लिपोफिलिसिटी का मतलब होता है लिपिड लविंग, कैपिलरी परमिएबिलिटी हो गया, प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग हो गया, वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। ये वाले जो फैक्टर्स हैं ये आपकी ड्रग की डिस्ट्रीब्यूशन को इफ़ेक्ट कर रहे हैं। अब आपका सबसे पहला फैक्टर है ब्लड फ्लो। अब जब आप लोग देखें ब्लड फ्लो को तो क्या है कि अब आपकी जो बॉडी है उसके जो ऑर्गन्स हैं, हर ऑर्गन में सेम ब्लड फ्लो तो नहीं होता, सब में डिफरेंट ब्लड फ्लो कर रहा होता है। अब कुछ जगहों पे आपका ब्लड फ्लो ज़्यादा होता है और कुछ जगहों पे आपका ब्लड फ्लो कम होता है। अब जैसे आपका ब्रेन है, आपका हार्ट है, आपकी किडनी है, आपका लिवर है, ये जो आपके मेन ऑर्गन्स हैं, यहाँ पर क्या होता है, आपका ब्लड फ्लो हाई होता है। तो जिस जगह पे आपका ब्लड फ्लो हाई होगा वहाँ पे आपकी डिस्ट्रीब्यूशन भी हाई होगी। मतलब ये है कि आपका जो ब्लड फ्लो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है डिस्ट्रीब्यूशन के। अब अगर आपका ब्लड फ्लो कम होगा तो आपकी डिस्ट्रीब्यूशन भी कम होगी, अगर ब्लड फ्लो ज़्यादा होगा तो आपकी डिस्ट्रीब्यूशन भी ज़्यादा होगी। अब जैसे ये वाले ऑर्गन्स में आपका ब्लड फ्लो ज़्यादा है तो यहाँ पे आपकी डिस्ट्रीब्यूशन भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अब कुछ ऑर्गन्स हैं वहाँ पे आपका ब्लड फ्लो जो है वो लो होता है, तो वहाँ पे क्या होगी, आपकी डिस्ट्रीब्यूशन भी लो होगी। जैसे स्केलेटल मसल्स हो गए, एडिपोज टिश्यूज़ हो गए, यहाँ पे आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कम होगी। तो इसलिए कहते हैं कि जो आपका ब्लड फ्लो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपकी डिस्ट्रीब्यूशन के। उसके बाद लिपोफिलिसिटी होता है। अब जो लिपोफिलिसिटी होता है ये भी एक मेजर आपका
فیکٹر ہے جو ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے یا جو افیکٹ کر رہا ہوتا ہے آپ کی ڈرگ ڈسٹریبیوشن کو. اب جتنی زیادہ لپڈ لونگ کوئی چیز ہوگی اتنی ہی زیادہ آپ کی ڈسٹریبیوشن ہوگی. اب جیسے ہے، اب میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کی جو ڈرگز ہیں ایبزارپشن ہوتی ہے، آپ کا بلڈ اسٹریم ہے، بلڈ میں انٹر ہونے سے پہلے ایک میمبرین ہوتی ہے جو کس سے بنی ہوتی ہے، فاسفولپڈ سے بنی ہوتی ہے، کولیسٹرول سے بنی ہوتی ہے. تو یہاں سے صرف لپڈ سالوبل ڈرگز ہی کراس کر سکتی ہیں. تو اگر جتنی زیادہ لپڈ سالوبل ڈرگ ہوگی اتنی ہی زیادہ جلدی یہاں سے ایبزارپشن ہوگی، آگے اتنی ہی جلدی آگے ڈسٹریبیوشن ہوگی، بلڈ برین بیریئر کو کراس کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے کیا ہوتا ہے، لیپوفیلیسٹی ایک ہمارا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ لپڈ جو ہے، لپڈ سالوبل جو ڈرگز ہیں وہ ایزیلی کراس کر جاتی ہے آپ کی میمبرین سے، تو ایزیلی آگے ڈسٹریبیوٹ ہو جاتی ہے. تو جتنی لیپوفیلیسٹی ہوگی اتنی ہی زیادہ ڈسٹریبیوشن ہوگی. اس کے بعد تھرڈ اسٹیپ ہے آپ کے پاس، یا جو آپ کا تھرڈ فیکٹر ہے وہ ہے کیپلری پرمیبلٹی. اب پرمیبلٹی کیا ہوتی ہے؟ پرمیبلٹی کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے جس سے کوئی بھی چیز آسانی سے گزر سکے. اب یہ کوئی آپ کے پاس ایک باریک سی تہ ہے لگی ہوئی کسی میمبرین کی، اب کوئی بھی ڈرگ ہے جب وہ یہاں سے کراس کرے گی، اگر ایزیلی کراس کر جائے گی، اس کا مطلب ہے کہ جو ڈرگ ہے یا جو کیپلری ہے اس کی پرمیبلٹی اتنی زیادہ ہے کہ ڈرگ نے اس کو یہاں سے کراس کر لیا ہے. کہ کوئی بھی چیز جتنی آسانی سے کراس کرے گی اس کو بولتے ہیں پرمیبلٹی. اب اگر جتنی زیادہ پرمیبلٹی ہوگی اتنی ہی زیادہ ڈرگس کی ڈسٹریبیوشن ہوگی. اب پرمیبلٹی جو ہے وہ ڈپینڈ کر رہی ہوتی ہے، اب جیسے ہمارے کچھ بیریئرز ہوتے ہیں، جیسے ہمارے بلڈ برین بیریئر ہیں. اب یہ ہے ہمارا ایک نارمل سیل اور یہ ہے ہمارا برین سیل. اب میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کا جو برین ہے اس کے ساتھ ٹائٹ جنکشنز ہوتی ہیں. اب یہ اس کے ساتھ ٹائٹ جنکشنز لگی ہوئی ہیں. اب جو ٹائٹ جنکشنز ہوتی ہیں وہ کیا کرتی ہیں، وہ صرف اور صرف لپڈ سالوبل ڈرگ کو اندر انٹر ہونے دیتی ہیں. جو دوسری ٹائپ کی ڈرگز ہوتی ہیں جیسے واٹر سالوبل ڈرگز ہوگی وہ یہاں سے کراس نہیں کر سکتی کیونکہ یہ اس کی جنکشنز ہیں، اس میں کوئی بھی ایسی اسپیس نہیں ہے جس میں سے لپڈ کے علاوہ کوئی اور چیز آگے گزر سکے. اب یہ ایک آپ کا نارمل سیل ہے، اس کے ساتھ یہاں پہ اسپیسیز ہیں، یہاں پہ ایک گیپ ہے. تو آپ کی لپڈ سالوبل ڈرگ تو ایزیلی کراس کرے گی، لیکن جو آپ کی واٹر سالوبل ڈرگ ہے وہ یہاں سے کراس کرے گی اندر. تو اس کا راستہ بنا ہوا ہے اندر جانے کا، لیکن یہاں پہ اس کا کراس کرنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. تو اس وجہ سے کیا ہوگا، یہاں پہ صرف اور صرف لپڈ سالوبل ڈرگ جائیں گی کیونکہ ان کی پرمیبلٹی کیا ہے، زیادہ ہے. کس وجہ سے کہ یہ بنی ہوتی ہے لپڈ لیئر کی بنی ہوتی ہے اور یہاں پہ ٹائٹ جنکشنز ہیں. تو جنکشنز جو ہوتے ہیں کس سے بنے ہوتے ہیں، یہ آپ کے ایک ٹیشوز ہوتے ہیں، جیسے نیورل ٹیشوز ہیں آپ کے، اس کو ہم لوگ کورائڈل ایپیتھیلیل بھی بولتے ہیں. تو یہ ایک لیئر بن جاتی ہے. تو یہ آپ کی جو دوسری واٹر سالوبل ڈرگز ہیں ان کو روک رہی ہوتی ہیں اندر جانے سے. تو یہاں سے صرف لپڈ سالوبل ڈرگ جاتی ہیں. اس کے بعد آپ کا ادر فیکٹر ہے پلازما پروٹین بائنڈنگ. اب کچھ ڈرگز ہیں جو ایزیلی کیا ہوتی ہیں کہ کراس کر جاتی ہیں، جو فری ہوتی ہیں، اور کچھ ڈرگز ایسی ہوتی ہیں جب وہ آپ کی بلڈ اسٹریم میں انٹر ہوتی ہیں تو آپ کے بلڈ میں البیومن پروٹینز ہوتی ہیں. اب کچھ پروٹینز ہیں وہ کیا کرتی ہیں، آپ کی ڈرگ کے ساتھ بائنڈ کر جاتی ہیں. اب یہ فری ڈرگ ہے یہاں پہ، اور یہ ہے وہ ڈرگ جو باؤنڈ کی ہوئی ہے البیومن سے. ٹھیک ہے، یہ آپ کی جو ہے پلازما میمبرین کے اندر پریزنٹ ہوتی ہے. اب جو فری ڈرگ ہوگی وہ ایزیلی ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گی ایز کمپیئر ٹو باؤنڈ ڈرگ. کیونکہ جو باؤنڈ ڈرگ ہے جب وہ باؤنڈ ہوئی ہے تو اس کا سائز جو ہے وہ بڑا ہو گیا. اب جو بڑا سائز ہے وہ زیادہ جلدی کراس کرے گا، یہاں پر چھوٹا سائز. تو جو چھوٹا سائز ہوتا ہے، جو فری ڈرگ ہوتی ہے، وہ ایزیلی کراس کر جاتی ہے آپ کی میمبرین کو، لیکن جو آپ کی باؤنڈ ڈرگ ہوتی ہے وہ کراس نہیں کرتی. تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے آپ کا. اس کے علاوہ لاسٹ ہے یہاں پہ جو فیکٹر انفلوئنس کر رہا ہوتا ہے وہ ہے آپ کا والیوم آف ڈسٹریبیوشن. اب جو والیوم آف ڈسٹریبیوشن ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے آپ کا اپیرنٹ والیوم آف ڈسٹریبیوشن. کہ آپ کی جو ہے ڈرگ جو ہے آپ کی باڈی میں کتنی زیادہ ڈسٹریبیوٹ ہوئی ہے، اس کا جو والیوم ہے اس کو بولتے ہیں والیوم آف ڈسٹریبیوشن. اب اس کا ایک فارمولا ہے آپ کے پاس، وی ڈی از اکول ٹو اماؤنٹ آف ڈرگ ایڈمنسٹرڈ ڈیوائڈیڈ بائی پلازما کنسنٹریشن. مطلب یہ ہے کہ جتنی اماؤنٹ آپ نے لی ہے، مطلب آپ نے 1000 mg ڈرگ لی ہے، یہ آپ کی ایک ڈرگ ہے، آپ نے 1000 mg ڈرگ لی ہے. اب آپ کی باڈی میں آپ نے ویٹ کرنا ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ ہونے کا، مطلب آپ نے 2 گھنٹے ویٹ کر لیا ہے یا گھنٹہ ویٹ کر لیا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، پیشنٹ کا سیمپل لینا ہے. مطلب یہ آپ نے 1000 mg لی ہے، تھوڑا سا آپ نے پارٹ نکالنا ہے، سیمپل لینا ہے، مطلب آپ نے 50 mg لے لیا. ٹھیک ہے، اب یہ آپ کے پاس گیون ہے.
آپ نے جتنی جو ہے 50 mg یہاں سے نکلا، مطلب کہ اس کے اندر آپ کی 50 mg ڈیزولو ہوئی ہے. آپ نے تھوڑا سا پارٹ لیا، اس میں سے آپ نے چیک کیا کہ کتنی میڈیسن نکل رہی ہے، تو اس میں 50 mg ہے لیٹس سپوز. اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کے پاس جو گیون اماؤنٹ ہے، گیون ہے آپ کی 1000 mg اس کو ڈیوائڈ کر دینا آپ نے جو آپ کو ملی ہے، جو سیمپل سے آپ کو ملی ہے 50 mg ملی ہے لیٹس سپوز. اب آپ نے اس کو ڈیوائڈ کرنا تو آپ کے پاس آ جاتا ہے 20 لیٹر. مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو والیوم آف ڈسٹریبیوشن ہے وہ 20 لیٹر ہے، کہ آپ کی باڈی کے اندر 20 لیٹر ڈرگ ڈیزالو ہوئی ہے، ڈسٹریبیوٹ ہوئی ہے. تو یہ تھا آپ کا ڈرگ ڈسٹریبیوشن. تو انشاءاللہ نیکسٹ ہم میٹابولزم پڑھیں گے ان آور نیکسٹ لیکچر. اللہ حافظ.